आंसू निकल के हुजूर के चेहरे मुबारक पे आ रहे थे। आपने आंखें खोली, फरमाया मेरा अबू बकर यार तुझे क्या हुआ? कि या रसूलल्लाह लगता है पैर पे किसी जहरीले जानवर ने डस लिया और बाहर दुश्मन की फौजें खड़ी हुई है। दिगारे नबुवत गार के इर्द गिर्द घूमी। आपने फरमाया अबू बकर परवाह न कर, रातें 3 है, दुश्मन मेरे पहरेदार तू बन जा। रब अकबर की कसम है कयामत की सुबह तक दुश्मन तेरे पैदा होंगे। आमना का लाल तुझे रोज अनवर में सुला के कयामत तक तेरी पहरेदारी करके दिखाएगा। आंसू निकल के हुजूर के चेहरे मुबारक पे आ रहे थे। आपने आंखें खोली, फरमाया मेरा अबू बकर यार तुझे क्या हुआ? कि या रसूलल्लाह लगता है पैर पे किसी जहरीले जानवर ने डस लिया और बाहर दुश्मन की फौजें खड़ी हुई है। दिगारे नबुवत गार के इर्द गिर्द घूमी। आपने फरमाया अबू बकर परवाह न कर, रातें 3 है, दुश्मन मेरे पहरेदार तू बन जा। रब अकबर की कसम है कयामत की सुबह तक दुश्मन तेरे पैदा होंगे। आमना का लाल तुझे रोज अनवर में सुला के कयामत तक तेरी पहरेदारी करके दिखाएगा। और ये पहरेदारी गरीब जा सकता है, मेरा दीनो अमीर जा सकता है। कराची वालों तुम्हें जाने की इजाजत है, सिंध की धरती वालों तुम्हें जाने की इजाजत है। बलोची जा सकता है, पंजाबी पठान जा सकता है। जिसके दिल के अंदर सादा कबूल है, सुन्नी वाले के रोजे पर खुदा की कसम हो नहीं जा सकता है। जाएगा तो बड़े बड़े रहेगा, अगर जगह भी जाने की मिलेगी तो खाली हाथ ही वापस आएगा। मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, अपने घर के अंदर किरदार का इतना अहम बूटा, इतना कीमती बूटा लगा लो कि उसके साए तले ईमान भी बच जाए, किरदार भी बच जाए। वरना मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, इस वक्त ये हालत है। 2 दुआएं अल्लाह के दरबार में रोजाना मांगा करो। एक दुआ तो अल्लाह के दरबार में अपनी इज्जत की मांगा करो, और दूसरी मालिक कायनात के दरबार में हाथ उठा के रो रो के सजदे में जाकर दुआ किया करो। इलाहुल आलमीन मेरे बच्चों का किरदार बचा ले, तेरी बच्चियों का लिबास बचा ले। मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, सबसे पहले औलाद का लिबास बनाने में मार खा गए। आज जो आपने अपने बच्चों को लिबास दिया हुआ, आज जो आपने अपनी बच्चियों को लिबास बनाया हुआ और पहनने की खरीदने की इजाजत दे रखी है, अल्लाह की इज्जत की कसम उसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। रमजान मुबारक का महीना का पहला अशरा था, 11वां 12वां रोजा था। अल्लाह जल्ल शान ने तुझे अपने तेरे घर में रहमत उतारी थी। अल्लाह ने बेटी अता फरमाई थी। आज बेटी पैदा हो जाए, कोई कहता तमीज कर दिए, कोई कहता पता नहीं सिर्फ कर दिया जाए तो कर दिया। हदीस पाक के अंदर आता है, फरमाया जिसके घर बेटी पैदा होती है, आसमान से फरिश्ता आता है, बेटी और माँ के सराहने खड़ा हो जाता है और इशारा करके कहता है तू भी कमजोर है। माँ को कहता है तू भी कमजोर है, और बेटी को कहता है तू भी कमजोर है। लेकिन तुम दोनों अपने आप को लवारिस ना समझना। कहाँ है तेरा बाप, कहाँ है तेरा घर वाला? अल्लाह जल्ल शानहू ने मुझे पैगाम दे के भेजा। बच्चे के वालिद से कहा जाता है, बच्ची के वालिद से कहा जाता है परेशान ना हो, तूने अपनी मर्जी से बेटी नहीं मांगी, अल्लाह ने तुझे अपने खजानों से अपनी मर्जी से दी है। और मालिक के कायनात ने फरमा दिया, न माँ की तरफ से परेशान होना, न बेटी की तरफ से परेशान होना। आज के बाद अल्लाह जल्ल शानहू ने तेरी बेटी की सारी जिम्मेदारियों का जिम्मा उठा लिया है। ये पैगाम है। हमारे से बड़ा बदनसीब कौन होगा? मदीने जा रहे हैं, मक्के जा रहे हैं, हज करने के लिए जा रहे हैं, रमजान मुबारक का उम्रा करने जा रहे हैं, लेकिन मदीने से मेरे अजीजों खिलौने जानवर और म्यूजिक वाले खरीद के ला रहे हैं। खजूर में तो अजवा कलमी खजूरें मांग रहे हैं, अम्बर और मखरूम खजूरें मांग रहे हैं, सुकरी और सुकई खजूरें मांग रहे हैं, लेकिन खिलौना वो मांग रहे हैं। दाते ने अपनी औलाद पर जुल्म किया, नाना ने अपने नवासों पर जुल्म किया, मामूजान ने अपनी भांजे पर जुल्म किया, चाचे ने अपने भतीजे पर जुल्म किया, माँ बाप ने अपनी औलाद पर जुल्म किया, भाई ने बहन के ऊपर जुल्म किया। पूरे मदीने शरीफ के अंदर मेरे अजीजों ऐसा खिलौना नजर नहीं आया जिस खिलौने को देखकर खुदा याद आ जाए, आमना का लाल याद आ जाए। कानों में लगा लगा के देखेंगे, घंटियां बजा बजा के देखेंगे, चाबियां दे दे के देखेंगे कि इसके अंदर में गाने की आवाज नहीं आ रही। इससे बड़ा बदनसीब कौन होगा? मदीने से भी मेरे अजीजों म्यूजिक वाला खिलौना लेके आ रहा है। अगर बंदा के यार इस मार्केट में पैसा लगा दे, कहता बेकार जाएगा, या दुकान कर ले, कहता बेकार जाएगी। आए मेरे अजीजों, तुम्हें पैसे लगाने का पता, तुम्हें मार्केट करने का पता, तुम्हें दुकान लगाने का पता, लेकिन मेरे अजीजों औलाद
کردار بنانے کا. یونیورسٹیاں تم پڑھ چکے, کالجوں کے اندر تم پڑھ چکے, اکیڈمی میں تم نے چھال ماری, کوئی سکون تم نے نہ چھوڑا, لیکن کتنی بد نصیبی کی بات ہے, تمہیں جہاز بنانے کے, کشتی بنانے کے, سائنس کے سارے طریقے آگے, اولاد کا کردار بنانے کا طریقہ ہی نہیں آیا ہے. چھوڑ دے رکھیے بچوں کو. ہمارے بڑے کہا کرتے تھے, دیکھو شیر کی آنکھ سے کھلاؤ سونے کا نوالا. یا تو اماں میرا جو ساری رات جاگ رہی ہے اور صبح 2 بجے سو کے اٹھ رہی ہے, اور ابا جان کا تو پتہ ہی کوئی نہیں, وہ تو ساری رات گھر پہ نہیں آتا. مجھے ایمانداری سے بتاؤ, جو گھر کے اندر اولاد کرے بڑے, اس کو کون سنبھالے گا؟ فضول میں چائے والی دکان پہ, پان والی دکان پہ بیٹھے ہوئے, مال کس کا بکرا خرید کے کون لے کے جا رہا. میرے محترم دوستوں بزرگوں, اللہ کے آگے داڑھی دکھایا کرو, مالک کائنات کو ٹوپی دکھایا کرو, اپنا سر کا رومال دکھا کے آنسو بہا کے رویا کرو. الہ العالمین, میں نے کراچی کے علاقے میں ساری زندگی گزرا, میں الہ العالمین اپنی عزت بچائی ہے. میں نے مال نہیں کمایا, میں نے اولاد نہیں کمائی, مالک کائنات میں نے مکان نہ بنایا, میں نے اتنی عزت بنائی. جب رحمانیہ مسجد میں جاتا ہوں تو دور سے دیکھ کے لوگ السلام علیکم کرنا شروع کر دیتے ہیں. میں جا کے کھڑا ہوتا ہوں, پہلی صف والے لوگ چوک جگہ چھوڑ کے کھڑے ہو جاتے ہیں. اللہ جل شانہ, جب میں بازار میں نکلتا ہوں, لوگ میری زبان پر لاکھوں روپے کا ادھار دے دیتے ہیں. یا اللہ, اسی عزت کو وقت میں لے جانے تک برقرار رکھنا. مالک کائنات, میں نے بڑے لوگوں کو دیکھا, اولاد کی وجہ سے یہ داڑیاں, یہ سر بڑے بڑے کٹہروں میں, بڑے بڑے عدالتوں میں, بڑے بڑے تھانوں میں, بڑے بڑے کورٹوں میں جھک گئے. اے اللہ, میں تیرے سے دعا کرتا ہوں, اللہ میری پگڑی کو کسی عدالت کے اندر جھکنے نہ دینا, اور میرے بچے کی وجہ سے, میرے اس کے کردار کی وجہ سے اللہ کسی کے سامنے میرے ہاتھ جوڑنے نہ دینا. یہ روزانہ دعا کیا گا بھائی. جن کی گود میں آیا, میری ماں کا لباس کیسا تھا, دادی کا لباس کیسا تھا, آپ اس ماں کی گود میں اماں کا لباس کیسا تھا, نانوں کا لباس کیسا تھا, دادوں کا لباس کیسا تھا. آج بیٹی کا لباس یہ کہاں سے آ گیا, روزانہ کٹتا جا رہا ہے, روزانہ چھوٹا ہوتا جا رہا ہے. یہاں بریک لگوا لو, 2025 ہے. پھر محترم دوستوں بزرگوں, اللہ کے آگے رو کر 8 دسمبر کو کہہ دو, اللہ جل شانہ اس لباس کو یہیں تک روک دے, ٹانگیں ٹانگیں نہ رہے, ہاتھ ہاتھ نہ رہے, بازو بازو نہ رہے, گلا گلا نہ رہا. رب اکبر کی قسم ہے, اگر آپ نے مکان اور دکان کے علاوہ اپنی بچیوں کے لباس کی فکر نہ کی تو 15 سال کے بعد یہ لباس بھی نظر نہیں آئے گا. اور اس لباس کو لانے والا کون تھا مارکیٹ میں؟ مذمتی بھی کسی نے کی. جناب سیدنا صدیق اکبر کی دھی ہے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا, امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے لاڈلی گھر والی. کیا فرمائے؟ فرمائے اللہ نے مجھے ہر بیوی کے ساتھ عدل کا حکم دیا اور وہ میں کرتا بھی ہوں, لیکن میرے دل کی جلال میری عائشہ کی طرف ہے, یہ میرے اختیار میں نہیں ہے. صحابہ کا مجمع بیٹھا ہوا ہے, عرض کیا رسول اللہ آپ کو سب سے زیادہ کس سے پیار ہے؟ آپ نے فرمایا مجھے میری بیوی عائشہ سے پیار ہے. کہنے لگے یا رسول اللہ مردوں میں کس سے پیار ہے؟ فرمایا عائشہ کے باپ ابو بکر صدیق سے مجھے زیادہ پیار ہے. اب کے مولوی صاحب اتنی آپ باتیں سنا رہے, کیا کریں؟ عورتیں مانتی تھوڑی کسی کی نہیں مانتی, کوئی بات نہیں. مزاج نبوت کو پتا تھا, انداز نبوت کو پتا تھا, کردار نبوت کو پتا تھا کہ 1400 سال کے بعد میرا امتی ہاتھ کھڑے کر کے بے بس ہو جائے گا. کیا کریں؟ نہیں مانتی, لیکن جو آپ کے میرے اختیار میں تھا وہ تو کر لو. اللہ اکبر. حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد سے تشریف لائے, آپ نے مدینے کی گلی میں, اپنے حجرے والی گلی میں جہاں آپ کا مکان مبارک تھا, آپ نے میرے عزیز قرآن کی تلاوت کی آواز سنی, اور یہ تلاوت کسی عام عورت کی نہیں تھی, سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا تلاوت کر رہی تھی. کتنا فرق تھا, گلی میں سے اندر دروازے کی چوکھٹ پار کر لیتے اور پردہ ہٹا کے کہتے ہیں عائشہ تلاوت ذرا آہستہ کر لے, اپنی آواز نیچی کر لے, تیری آواز باہر جا رہی ہے. پتا تھا امتی 1400 سال کے بعد کہے گا میں بے بس ہوں. آپ نے اسی گلی کے اندر چکر لگایا, ایک مٹی کا ڈلا, ایک روڑا تلاش کر لیا, آپ نے اسے اپنے ہاتھوں سے پھوڑ کر مٹی کا مٹی بنا لی, پھر آپ نے پانی ڈال کے گھارا بنا لیا. پھر شام کا وقت تھا, آپ اس دیوار کے اوپر ہاتھ پھیرنے لگ گئے, پھر جا
سراغ تھا، آپ نے کہا سب سراغ کو بند کر دیا، فرمایا جو میرے اختیار میں تھا میں نے کر دیا، پھر آپ اندر تشریف لے لے۔ فرمایا عائشہ تمہیں محمد کی چوکٹ کی غیرت ہے، اے عائشہ میں نہیں چاہتا، بے شک باہر چلنے گلی میں چلنے والا بلال ہے، بے شک باہر گلی کے اندر پھرنے والا ابو ذر ہے، عبداللہ بن مسعود، عبداللہ بن عباس ہے، لیکن عائشہ میں محمد کے گھر کی غیرت کی اتنی اجازت نہیں دیتی، تیری آواز کسی غیر محرم کے کان پہ چلی جائے۔ اب یہ کہہ رہی ہے مجھے حق چاہیے، لیکن تو لڑائی ہے، پتہ نہیں کون سا آدمی اس طرح بڑا مکان اس کے نام کر دیا، ساری مہینے کی سیلری اس کے نام کر دی، اس کی مرضی کے بغیر اماں نہیں آ سکتی، بھابھی نہیں آ سکتی، خالہ نہیں آ سکتی، بہن سے بات نہیں کر سکتا، بہن کے گھر جا نہیں سکتا، اور کیا مرضی چلائے گی؟